नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम खबर ख्याल में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद रियाज अहमद और मेरे साथी नई मुजाहिद। अस्सलाम वालेकुम। हमेशा की तरह आपके सामने अहम खबरें लिए हाजिर हुए हैं। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हम जो खबरें आपके सामने पेश करते हैं वो कल के अखबारात की सुर्खियाँ बनती हैं। न सिर्फ सुर्खियाँ बनती हैं बल्कि उन खबरों को इलेक्ट्रॉनिक मीडिया गैर मामूली अंदाज में नश्र करता है। इसी तरह सोशल मीडिया पर ये खबरें वायरल होती हैं। बहरहाल नाज़रीन, जहाँ तक खबरों का सवाल है, आपको बता दें कि सारे मुल्क में हिंदुस्तानी फ़ौज को सलाम किया जा रहा है, सल्यूट किया जा रहा है कि उसने सरहदों की हिफाजत करते हुए और दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए एक तारीख रकम की है। लेकिन अफसोस की बात ये है कि एक तरफ फ़ौज जो हमारी बहादुर फ़ौज है वो फ़िरका परस्त दरिंदों के अज़ाइम को नाकाम बना रही है, तो दूसरी तरफ आप देखेंगे कि किस तरह वो बैरूनी ताकतों यानी खारजी ताकतों के खिलाफ सीना सपर हो गई है, अपनी जानों का नजराना पेश करते हुए हिंदुस्तान की हिफाजत कर रही है। अफसोस की बात यह है कि खारजी दुश्मनों का तो मुकाबला किया जा सकता है, लेकिन जो दाखिली दुश्मन होते हैं उनका मुकाबला करना बहुत मुश्किल होता है, और ये हिंदुस्तान को, मुल्क को दीमक की तरह खाते हैं। और हिंदुस्तान की तरक्की में सबसे बड़ी रुकावट ये फ़िरका परस्त दरिंदे हैं। और इन दरिंदों ने क्या किया है, उत्तर प्रदेश में हम आपको लिए चलते हैं। लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि आज फ़ौज ने फिर एक बार हिंदुस्तानियों का सर फ़ख्र से बुलंद कर दिया है। फ़ौज ने पाकिस्तान के उन नापाक मंसूबों को नाकाम बना दिया है जिसके तहत हिंदुस्तान के 15 शहरों को निशाना बनाया जाने वाला था। और आपको ये भी बता दें कि एक खुसूसी कार्रवाई करते हुए आज ये खुसूसी कार्रवाई की गई है और पाकिस्तान के कई मुकामात पर हिंदुस्तानी फ़ौज ने एयर डिफेंस राडार सिस्टम को नुकसान पहुंचाया है और उसे किसी काम के काबिल नहीं रखा है। और इस सिलसिले में जो सबसे बड़ी कार्रवाई की गई है वो लाहौर में की गई है और हिंदुस्तानी ड्रोन्स ने वो काम कर दिखाया है जिसकी मिसाल तारीख में नहीं मिलती। तो बहरहाल एक खबर ये है और इस सिलसिले में हम आपको दूसरी खबरें भी बताएंगे। लेकिन जहाँ तक रियासत तेलंगाना का सवाल है, जिस तरह मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में अवाम और हुकूमतें और पॉलिटिशियंस जो है, सियासतदान हैं, वो पाकिस्तान के खिलाफ नारे लगाते हुए एहतजाजी रैलियां निकाल रहे हैं और हिंदुस्तानी फौज के साथ इजहार यगानियत करते हुए हिंदुस्तानी फौज को सल्यूट कर रहे हैं। तो आपको ये बताना जरूरी है कि हैदराबाद में नेकलेस रोड पर सेक्रेटरीट के बिल्कुल करीब भी आज चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी, सरकारी और उनके जो काबिनी रुफ़का है, जो अरकान असेंबली है, अरकान कानून साज काउंसिल है, अरकान पार्लियामेंट है और कांग्रेसी कारकुनों के साथ साथ हुकूमत के जो आला अहदेदार हैं, उन्होंने भी फौज से इजहार यगानियत करते हुए एक रैली निकाली। और इसमें खास तौर पर न्यूज़ एडिटर सियासत और MLC जनाब आमिर अली खान भी मौजूद थे और वो अपने हाथ में कौमी परचम थामे हुए थे। तो बहरहाल हम चलते हैं नई मुजाहिद की तरफ और पूछते हैं कि क्या हो रहा है नेकलेस रोड पर। देखिए, नेकलेस रोड पर हमने देखा कि पहलगाम दहशतगर्दी का हमले का जिस तरह से हमारी हिंदुस्तानी फ़ौज ने जवाब दिया है, पूरे हिंदुस्तान में इसका जश्न मनाया जाए। जी और मनाना भी चाहिए। इस तरह से हम फ़ौज की हौसला अफजाई कर रहे हैं, इज़हार यगानियत कर रहे हैं फ़ौज के साथ। इसी सिलसिले में चीफ मिनिस्टर तेलंगाना रेवंत रेड्डी ने हैदराबाद में एक फ़ौज की तायद में एक रैली निकालने का मंसूबा बनाया, जिसका आज नेकलेस रोड पे रैली निकाली जा रही है। हाथों में हिंदुस्तानी परचम थामा गया है और फ़ौज की तायद में नारे लगाए जा रहे हैं, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ नारे लगाए जा रहे हैं। ये पाकिस्तान, हमारी हिंदुस्तानी फ़ौज की हौसला अफजाई के लिए ये मुजाहरा किया जा रहा है। जी तो जिसमें तमाम सरकारी ऑफिसर भी शामिल है, मुलाजिम। जी। अब तक हम जब भी देखते हैं कि कोई भी चीज़ की रैलियाँ वगैरह निकलती हैं तो सरकारी अहदेदार से दूर रहते हैं। जी। लेकिन ये रैली में, इस रैली में तमाम हुकूमत के आला अहदेदार चीफ मिनिस्टर के साथ रैली में शरीक हुए हैं और फ़ौज की मुकम्मल तायद और हिमायत कर रहे हैं। और वैसे भी नाज़रीन, आपको बता दूं कि जो फ़ौज हमारी है, हमारी ताकत है, हमारा वक़ार है, हमारी शान है, हमारी आन है। लेकिन आप अफसोस की बात यह है कि फ़ौज सरहदों की हिफाजत करती है, रात में जाग जाग कर हमें सोने का मौका फराहम करती है। लेकिन अफसोस, सद अफसोस के फ़िरका परस्त दरिंदे हिंदुस्तान में मज़हब के नाम पर हिंदुओं और मुसलमानों को तकसीम करने पर तुले हुए हैं। आज एक ऐसा वक्त है जबकि सबको मुत्तहिद होकर पाकिस्तान के खिलाफ खड़े होना चाहिए, दुश्मन के खिलाफ खड़े होना चाहिए, चीन के खिलाफ खड़े होना चाहिए। लेकिन आप अंदाज़ा कीजिए कि उत्तर प्रदेश, जहाँ पर
बीजेपी की हुकूमत है, योगी आदित्यनाथ की हुकूमत है, और फिरका परस्ती के लिए योगी आदित्यनाथ की हुकूमत काफी बदनाम है। और मैं समझता हूं कि आज जो उत्तर प्रदेश में हुआ है वो वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को भी शर्मसार कर चुका है। उन्हें भी शर्मिंदा हो जाना चाहिए, उन्हें भी इसकी मजम्मत करनी चाहिए। और खासतौर पर असदुद्दीन ओवैसी बार बार जो नारे लगा रहे हैं, जय हिंद का नारा लगा रहे हैं, उन्हें हम बताना चाहते हैं कि जय हिंद का नारा हैदराबाद से बुलंद हुआ था। आबिद हसन सफरानी ने यह नारा बुलंद किया था, और यह नारा वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी से लेकर असदुद्दीन ओवैसी लगा रहे हैं। लेकिन उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद में एक वाकया पेश आया है, और इंतहाई अफसोसनाक वाकया पेश आया है, उसकी वीडियो भी वायरल हो गई है। और मैं बता देता हूं कि यह जो वाकया पेश आया है, फिरका परस्त दरिंदों ने जो मुहिब वतन हिंदुस्तानी है उनको एक तरह से छुड़ाया है और मजाक उड़ाया है हिंदुस्तान की जमहूरियत का, हिंदुस्तान की सेकुलरिज्म का। आपको बताने का मकसद यह है कि इलाहाबाद, जिसका नाम तब्दील करके प्रयागराज रख दिया गया है, वहां पर चंद शरपसंदों ने, आप देखेंगे कि सऊदी अरब के परचम को अपने पैर तले खुंदल दिया है, पैर तले कुचल दिया है। और आप अच्छी तरह जानते हैं, इसका वीडियो भी मंजर आम पर आया है। और सऊदी अरब के परचम पर क्या है आप अच्छी तरह जानते हैं, कलमे तैयबा दर्ज है। और फिरका परस्त दरिंदों ने सिर्फ और सिर्फ, मैं समझता हूं कि मुस्लिम मुल्क होने, अरब मुल्क होने के नाते सऊदी अरब के परचम को कुचल दिया है अपने पैरों तले। अफसोस की बात है, नौज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। और मैं समझता हूं कि इस तरह की हरकत से हिंदुस्तान का जो इमेज है आलम अरब में वो बिल्कुल खराब हो जाएगा, क्योंकि मोदी तो सऊदी अरब से लेकर मुत्तहिदा अरब इमारात और कुवैत से लेकर कतर सबके दोस्त बताए जाते हैं। और कम से कम 8 या 10 मुस्लिम अरब ममालिक ने मोदी को वहां के आला तरीन एजाज से नवाजा है। आप मुत्तहिदा अरब इमारात में तो राम मंदिर से बड़ी मंदिर तामीर की गई है। और ये हरकत, मैं समझता हूं कि ये हरकत वही कर रहे हैं जो पाकिस्तान के अज़ाइम को कामयाब बनाना चाहते हैं। पाकिस्तान पर यह कहा गया है कि उसने हिंदुस्तान में फिरका परस्ती को बढ़ावा देने की कोशिश की है, और इसी बढ़ावा देने की कोशिश के नतीजे में आज इस तरह के अनासिर पैदा हो रहे हैं। जी देखिए रियासत, हम पूरे हिंदुस्तान में पाकिस्तान के खिलाफ मुजाहरे कर रहे हैं, बेशक करना चाहिए, तमाम मुसलमान इसमें बिल्कुल शामिल है। जी, आम लोगों से लेके असम्बली और पार्लियामेंट की नुमाइंदगी करने वाले मुसलमान भी इस वक्त हिंदुस्तान और फ़ौज के साथ है। और तमाम यही कर रहे हैं कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो भी कार्रवाई की जाएगी, हम उस मामले में मरकज़ी हुकूमत की भरपूर तायद करेंगे। जी, सियासी वापसी से बलातर होकर इस मामले में वज़ीर आज़म की हिमायत की जा रही है। लेकिन फ़िरका परस्त तो फ़िरका परस्त है, उन्हें यह भी नहीं मालूम कि पाकिस्तान का परचम कौन सा है और सऊदी अरब का परचम कौन सा है। शायद ऐसा लगता है कि वो पाकिस्तान का परचम सोच के गलती से सऊदी अरब का परचम जला दिए होंगे। लेकिन ये भी शर्मनाक हरकत है। हिंदुस्तान और सऊदी अरब के अच्छे ताल्लुकात हैं। हाँ, ऐसी सूरत में वहाँ की जो हुकूमत है, वहाँ की जो पुलिस है उत्तर प्रदेश की, उसका इसके खिलाफ सख्त नोट लेना चाहिए। और जिन बेहूदों ने ये हरकत की है उन्हें कानूनी कार्रवाई उनके खिलाफ कार्रवाई की जानी चाहिए। अब अंदाज़ा कीजिए कि सऊदी अरब वो मुल्क है जहाँ पर 29 लाख हिंदुस्तानी हैं जी, और वहाँ आप उसका परचम की कोई अहमियत नहीं है, लेकिन कलमे की अहमियत है। देखिए आप, हिंदुस्तान और सऊदी अरब के अच्छे ताल्लुकात है। जी जी, प्रिंस जो है वहाँ के, यहाँ के वज़ीर आज़म से मुलाकात करते हैं हम लोग। हमारे वज़ीर आज़म ने भी वहाँ पर दौरा किया था। ये अलग बात है कि फिर अपना मुख्तसर दौरा करके वापस आए थे। लेकिन जिस तरह से खुशगवार ताल्लुकात है दोनों ममालिक के दरमियान, शरपसंद अनासिर नहीं चाहते कि ये इत्तेहाद बरकरार रहे। और मुझे रियासत, मुझे तो ऐसा लगता है कि शायद वो अंधे हो गए उनको ये भी नहीं मालूम है, इतना फ़िरका परस्त में इतने अंधे हो गए हैं उनके पाकिस्तान का परचम कौन सा है, शायद सऊदी अरब का परचम कौन सा है, उसमें फ़र्क नहीं महसूस हुआ उन लोगों को। जी जी जी, इसलिए मैं समझता हूँ कि वो जलाया गया होगा। आप देखिए कि हमारे जो मुतमद खारजा है विक्रम मिस्री, और उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा है कि ये जो फिर पाकिस्तान है या पाकिस्तान के दहशतगर्द जो हैं, वहाँ की तंजीमें हैं, वो ये चाहती थी कि पहलगाम वाक़े को लेकर हिंदुस्तान में हिंदू मुस्लिम फसादात बर्पा करे। और आप देखेंगे कि वही काम अब ये दरिंदे कर रहे हैं। बिल्कुल सही कहा आपने। देखिए, हमने बताया है कि हर एहतजाज में मुसलमान बराबर शरीक है। पाकिस्तान के ख़िलाफ़ मुसलमान नारे लगा रहे हैं और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ होने वाले मुज़ाहरों में शिरकत कर रहे हैं। जिस तरह से यहाँ तक कि जंग में भी हिस्सा लेने वालों में पाकिस्तान के ख़िलाफ़ मुसलमान शामिल है। जी जी, उसके बावजूद भी अगर दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ जिस तरह से मुसलमानों की मुखालिफत हो रही है, मुसलमान मुखालिफत कर रहे हैं, इसके बावजूद हिंदुस्तान के फ़िरका परस्त अनासुर जो हमेशा ये चाहते हैं कि मुसलमानों को और हिंदुओं को एक दूसरे से जुदा रखा जाए, दूर रखा जाए, वो लोग इस तरह की हरकत करते हुए
میں سمجھتا ہوں کہ کلمہ طیبہ کی جو توہین کی گئی ہے وہ قابل مذمت ہے۔ ارے اب یہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے نعیم موجد صاحب کہ وزیر اعظم نریندر مودی کا کیا اب منہ نہیں کھلے گا؟ کیا انہیں یہ نہیں بولنا چاہیے کہ اس طرح کی حرکت ہمارے دوست ملک کے ساتھ تم کر رہے ہو، اس کا پرچم تم پیروں تلے یعنی کچل رہے ہو؟ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ مرکزی حکومت، ریاستی حکومت اور وہاں کے پولیس ڈپارٹمنٹ اس کا سخت نوٹ لیں، جی اور جن لوگوں نے یہ حرکت کی ہے ان کے خلاف کارروائی کریں۔ اب اندازہ کیجیے کہ ویڈیو وائرل ہو گیا ہے اس کا، اور ویڈیو میں ایک دیکھا جاتا ہے کس طرح وہ اپنے پیروں تلے اس پرچم کو یعنی کھدل رہے ہیں، اور دوسری طرف ایک نوجوان آتا ہے اور آ کر ان پرچموں کو اٹھاتا ہے بڑے ادب و احترام کے ساتھ۔ پاکستان کے پرچم کو تو ویسے ہی چھوڑ دیتا ہے، لیکن سعودی پرچم کو وہ اٹھاتا ہے، ادب سے طے کرتا ہے اور طے کر کے اپنے ساتھ لے کر چلے جاتا ہے۔ وہی میں یہی کہنا چاہ رہا ہوں کہ شاید انہیں اندھے ہو گئے ہیں، وہ فرقہ پرستی میں اتنا اندھا ہو گئے ہیں کہ انہیں پاکستان اور سعودی عرب کے پرچم میں فرق محسوس نہیں ہوگا۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ اس نوجوان کو گرفتار کر لیا جائے گا، دیکھیے آپ، کیونکہ تو نے پاکستان کا پرچم اٹھایا ہے یہ کہہ کر اسے گرفتار کیا جا سکتا ہے، جبکہ اس نے سعودی پرچم کو اٹھایا ہے، کلمہ طیبہ کو اٹھا کر اپنے سینے سے لگایا ہے۔ کارروائی جس کے خلاف ہونی چاہیے تو ان کے خلاف تو کارروائی نہیں ہوگی، لیکن ایسا ہی کچھ لگتا ہے ہندوستان میں ایسا واقعات پیش آئے ہیں۔ جی بہرحال ناظرین، آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک فرقہ پرست درندوں کا سوال ہے، انہیں تو یہ یاد رکھنا چاہیے کہ متمدد خارجہ جب پہلگام دہشت گردانہ حملہ جس میں 26 معصوم لوگوں کی جانیں گئی تھی، اس کے خلاف جب ہندوستان نے پاکستان کے 9 یعنی نشانوں کو، اہداف کو نشانہ بنایا تھا، اس وقت آپ دیکھیں کہ صرف 30 منٹ کا یہ آپریشن تھا، آپریشن سندور، اور اس سلسلے میں یہ کہا جاتا ہے کہ 60 سے زائد دہشت گرد مارے گئے تھے اور 60 سے زائد زخمی ہوئے تھے۔ لیکن اب ہمارے وزیر دفاع راجناتھ سنگھ کا ایک بیان آیا ہے کہ آپریشن سندور میں 1 نہیں 2 نہیں 60 نہیں بلکہ 100 دہشت گرد مارے گئے ہیں۔ اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ تمام جو کارروائی ہندوستانی فوج نے کی ہے، تمام بری، بحری اور فضائیہ کی فوج نے کی ہے، لیکن اس سلسلے میں 2 خاتون جو سپاہی ہمارے، جو ایک کا فضائیہ کا ونگ کمانڈر ہے اور دوسرے لیفٹیننٹ کرنل ہیں فوج کے، صوفیہ قریشی۔ تو آپ کو بتا دوں کہ متمدد خارجہ مصری کے ساتھ اگر کسی نے خطاب کیا اور تفصیلات بتائی ہیں، پاکستان کی تباہی و بربادی کی داستان صحافت کو سنائی، تو وہ صوفیہ قریشی ہیں۔ اور آپ کو بتا دوں کہ صوفیہ قریشی کے دادا بھی فوج میں تھے، والد صاحب تاج الدین قریشی بھی فوج میں تھے، اور بنگلہ دیش جب آزاد ہوا تھا 1971 کی پاکستان کے خلاف جو جنگ ہوئی تھی اس میں بھی تاج الدین قریشی نے حصہ لیا تھا۔ اور آپ کو یہی بتا دوں کہ صوفیہ قریشی ایک ایم ایس سی ہیں بائیو کیمسٹری سے، انہوں نے بی ایس سی کیا، پھر ایم ایس سی کیا، پھر پی ایچ ڈی کرتے ہوئے انہوں نے اسسٹنٹ لیکچرر کے طور پہ بھی کام کیا، لیکن پھر فوج میں جب ان کی بھرتی ہوئی انہوں نے تعلیم کا سلسلہ یعنی پی ایچ ڈی مکمل نہیں کی۔ لیکن آپ دیکھیں گے کہ کل جو آواز گونج رہی تھی وہ فرقہ پرستوں کے لیے بھی ایک پیام تھا کہ ایک مسلم خاتون نے تفصیلات بتائی ہندوستان کی کامیابی کی، تو یہ تو بہت بڑی بات ہو گئی، بہت بڑی بات ہو گئی۔ دیکھیے ایسی بیٹیوں پر ہندوستانیوں کو فخر کرنے کی ضرورت ہے، جی جو دشمنوں کے خلاف جنگ کی حکمت عملی میں نہ صرف ساتھ میں رہتے ہیں بلکہ جنگ میں ساتھ بھی دیتے ہیں۔ جی تو میں سمجھتا ہوں کہ ایسی بیٹیوں کی ہمیں اب ضرورت ہے، جی اور ایسی بیٹیوں کی حوصلہ افزائی کرنے کی ضرورت ہے۔ جی فوج تو ہماری بہادر ہے لیکن ہماری لڑکیاں بھی کسی سے کم نہیں۔ بے شک بے شک۔ تو بہرحال ناظرین، یہ اس طرح کی خبریں ہیں، اور افسوس کی بات یہ ہے کہ جو فرقہ پرست درندے ہیں انہیں ہوش کے ناخن لینے چاہیے، انہیں فرق محسوس کرنا چاہیے کہ آپ کا دوست ملک کون سا ہے اور دشمن ملک کون سا ہے۔ صرف مسلمانوں کی دشمنی میں یا اسلام کی دشمنی میں اگر اس طرح کی حرکتیں آپ کریں گے تو ہندوستان پہلے سے ہی بدنام ہو چکا ہے۔ پچھلے 10 برسوں کے دوران ہندوستان کی جو شبیہ متاثر ہوئی ہے فرقہ پرستوں کی وجہ سے، آج اس میں اور اضافہ ہو جائے گا۔ اور پاکستان کیا چاہتا ہے، چین کیا چاہتا ہے، یہی چاہتا ہے کہ ہندوستان میں مذہب کے نام پر لوگوں کو تقسیم کر دیا جائے، اور وہ عزائم یہ فرقہ پرست درندے کامیاب بنا رہے ہیں۔ اس کا نوٹ لینا چاہیے، مودی حکومت کو لینا چاہیے، مرکزی وزارت داخلہ کو لینا چاہیے، اور یو پی پولیس کے ساتھ ساتھ یو پی حکومت کو بھی اس کا نوٹ لینا چاہیے، ورنہ یہی سمجھا جائے گا کہ ان کے اشاروں پر یہ کام ہو رہا ہے۔ بالکل سچ کہا آپ نے۔ میں نے بھی پہلے یہی کہا ہے کہ ایسے فرقہ پرستوں کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، جی تاکہ یہ مسئلہ جو ہے وہیں ختم ہو جائے۔ اگر ان کے خلاف کارروائی نہیں ہوتی ہے تو آج اتر پردیش میں ہوگا، کل ہو سکتا ہے آسام میں ہوگا، پھر کل مدھیہ پردیش میں ہوگا، پھر راجستھان میں ہوگا، پھر وہی ہوگا، پھر ہندو مسلم جنگ ہو۔ بڑی افسوس، بہت افسوس کی بات ہے۔ تو بہرحال ناظرین، ایک اور خبر کی جانب چلتے ہیں، اور اس خبر کا تعلق ہیڈرا پولیس اسٹیشن سے ہے۔ حیدرآباد میں ہیڈرا کا پہلا پولیس اسٹیشن چیف منسٹر ریونت ریڈی نے اس کا افتتاح کر دیا ہے، اور اس موقع پر جیسے ہی افتتاح ہوا ہے تو پولیس کے لیے یعنی ہیڈرا کے جو پولیس اسٹیشن سے وابستہ عہدیدار ہیں ان کے لیے تقریباً 55 اسکارپیو گاڑیوں کا ایک قافلے کو چیف منسٹر نے جھنڈی دکھائی، یعنی نئی گاڑیاں ہیں،
وہ اور پھر 21 ٹرکس ہے اور 14 انووا کارس ہیں اور ساتھ ساتھ بائکس بھی اس کے حوالے کر دی گئی ہے. جی دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ ریاست میں کانگریس کی حکومت آنے کے بعد جی بالخصوص ریونت ریڈی چیف منسٹر بننے کے بعد حیدرآباد کے اطراف اکناف جو بھی تالابیں ہیں ان کی حفاظت کرنے کی بھرپور کوشش کی جا رہی ہے اور تالابوں پر جو ناجائز قبضے ہوئے ہیں انہیں برخاست کرنے سرکاری اراضیات کو محفوظ رکھنے کے لیے ہیڈرا کی تشکیل عمل میں لائی گئی. ہیڈرا کے جو کمشنر ہے رنگناتھ وہ بہت سرگرم رول ادا کر رہے ہیں, کام کر رہے ہیں. اب تک تقریباً 200 سے زائد جو ایکڑ اراضی تھی سرکاری اراضی جن پر ناجائز قبضے ہوئے تھے انہیں ان اراضیات کو ناجائز قبضوں سے آزاد کر دیا گیا ہے اور حکومت کے تحویل میں لے لیا گیا ہے. جی اچھا نعیم وجہ صاحب آپ یہ بتائیے کہ یہ اطلاعات مل رہی ہیں کہ 11 تاریخ تک یعنی 11 مئی تک تمام جو سرکاری پروگرام سے یا پھر کانگریس پارٹی کے پروگرام سے وہ ملتوی کر دیے گئے ہیں, اس طرح کی اطلاعات آ رہی ہیں. کانگریس پارٹی کی تلنگانہ میں تنظیمی سطح پر مستحکم کرنے کی مہم چل رہی ہے. تمام اضلاع میں آبزرورز کو بنایا گیا ہے اور انہیں یہ ٹارگٹ دیا گیا ہے کہ 20 مئی تک تمام ولیج منڈل ڈسٹرکٹ کمیٹیاں تشکیل دے دی جائیں. تو تمام مبصرین اپنے اپنے مختص کردہ اضلاع کا دورہ کر رہے ہیں. ارکان اسمبلی, ارکان پارلیمنٹ, اضلاع کانگریس کے صدور, مقامی کانگریس قائدین سے تبادلہ خیال کر رہے ہیں. پارٹی کو استحکام کرنے کے لیے انہیں جوڑ رہے ہیں, آپسی اختلافات کو دور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ سلسلہ جاری ہے. لیکن حالیہ جو ملک کے صورتحال ہیں, ہندوستان اور پاکستان کے درمیان جو کشیدگی پیدا ہو گئی ہے, اس کے پیش نظر تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی کے صدر مہیش کمار گوڑ نے اس جو تنظیمی سرگرمیاں ہیں اس کو آئندہ 2-3 دن تک ملتوی کرنے کی پارٹی کے آبزرورز اور قائدین کو ہدایت دی. اچھا بہرحال ناظرین, جہاں تک سڑک حادثات کا سوال ہے تو آپ کو بتاتے ہیں کہ حادثے یوں ہی نہیں ہوتے بلکہ مجرمانہ غفلت سے ہوتے ہیں یا پھر حد سے زیادہ اگر آپ تیز رفتار یعنی رفتار سے گاڑی چلائیں گے یا غفلت سے گاڑی چلائیں گے تو اس طرح کے حادثات کا شکار ہوتے ہیں. حیدرآباد میں کئی ایسے واقعات پیش آ چکے ہیں جہاں پر آپ دیکھیں گے کہ اکلوتی اولاد سڑک حادثے میں اپنی زندگیوں سے محروم ہو جاتی ہے تو ماں باپ کا کیا حال ہوتا ہے. تو بہرحال ایک ایسا ہی واقعہ پیش آیا جس میں سید اکبر نامی نوجوان روڈ ڈیوائیڈر سے ٹکرا گیا اور فی الوقت اسے گاندھی ہاسپٹل میں منتقل کر دیا گیا ہے. حالت آپ دیکھیں گے, خود آپ فوٹوز دیکھ سکتے ہیں تو اندازہ ہوگا کہ کس طرح کی اس کی حالت ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ اگر گاڑی چلاتے ہیں تو اپنے بچوں کو ضرور یہ سمجھائیے کہ وہ بھی اگر گاڑی چلائیں گے تو بہت ہی احتیاط سے چلائیں گے, ورنہ انسان کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہوتا بلکہ دعا کر سکتے ہیں کہ ایسے نوجوانوں کو اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے اور جو نوجوان زخمی ہیں یا ان کی حالت بہت نازک ہے انہیں صحت و عافیت سے رکھے, ان کے ماں باپ کو اللہ تعالیٰ اولاد کے غم سے محفوظ رکھے. تو یہ چیزیں ہو رہی ہیں ہمارے شہر. دیکھیے ہم اکثر دیکھ رہے ہیں کہ جو بچے ہیں جس طرح سے لاپرواہی سے گاڑی چلا رہے ہیں, نہ صرف انہیں ان کی زندگیوں کو خطرہ پہنچ رہا ہے, ان کی وجہ سے دوسرے عام شہریوں کی زندگی کو بھی خطرہ پہنچ رہا ہے. گاڑیاں چلانے میں کوئی حرج نہیں ہے, چلانا چاہیے, لیکن جس انداز سے ہماری نوجوان نسل گاڑیاں چلا رہی ہیں, مسابقت میں آگے بڑھ رہی ہیں اور نئے کرتوب کر رہی ہیں, اس کی وجہ سے حادثات پیش آتے ہیں. اگر والدین بچوں کو میں یہ نہیں کر رہا ہوں کہ والدین بچوں کو تربیت نہیں دے رہے ہیں, دے بھی رہے ہیں تو بچوں کی جو دوستی ہے, جو ان کا سنگت ہے, وہ جو ہے وہ ان کے لیے نقصان دہ ثابت ہو رہا ہے اور سماج کے لیے بھی نقصان دہ ثابت ہو رہا ہے. حالیہ دنوں میں ہم نے دیکھا کہ ہر سال حادثات میں اضافہ ہو رہا ہے, حادثات کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے. کئی نوجوان زندگیوں سے محروم ہو رہے ہیں, کئی نوجوان معذور ہو رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ انہیں نہ صرف اپنے بارے میں سوچنا چاہیے, سماج کے بارے میں سوچنا چاہیے, اپنے والدین کے بارے میں سوچنا چاہیے, ان کی فکر کو ان کے بارے میں سوچنا چاہیے, دوسری گاڑی چلانے والوں کی حفاظت کے بارے میں بھی سوچنا چاہیے. بالکل آپ نے صحیح کہا ہے. بہرحال ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جسٹس مارکنڈیکر جو اپنی بے باکی کے لیے وہ بہت زیادہ شہرت رکھتے ہیں اور وہ کسی جانور کو ماں اگر کوئی کہتا ہے تو بھڑک جاتے ہیں. تو بہرحال میں گاؤں ماتا کی تو بات نہیں کر رہا ہوں لیکن جسٹس کٹجو کی بات کر رہا ہوں. بہت ہی انصاف پر مبنی بیانات ان کے آتے ہیں. انہوں نے صوفیہ قریشی کی ایک تصویر ڈالی ٹویٹ پر اور اس کے ساتھ لکھا کوئی کہہ رہا تھا مسلمان پنکچر بناتے ہیں. تو آپ دیکھیں کس طرح کا انہوں نے
طنز کیا ہے مسلم دشمن طاقتوں پر، ان لوگوں پر جنہوں نے مسلمانوں کو پنکچر بنانے والا کہا تھا۔ وزیر اعظم نریندر مودی کا حال ہی میں ایک بیان آیا جس میں کہا تھا کہ میرے مسلمان جو بھائی ہیں وہ پنکچر بناتے ہیں۔ وزیر اعظم نے یہ تو بہت اچھی بات کہی تھی، لیکن آگے انہوں نے جو بات کہنی تھی وہ نہیں کی تھی، جو ہم آپ کو بتا دیتے ہیں۔ مسلمان پنکچر بناتے ہیں۔ صوفیہ قریشی، آپ دیکھیں گے کہ ہندوستان کی تہذیب و تمدن، ہندوستان کی جو دفاعی طاقت ہے اس کا پنکچر بنانے کے لیے وہ آگے بڑھی ہیں۔ اب اندازہ کیجئے کہ آج جو بھی کشمیری جو ہمارے گائیڈز ہیں، جس طرح دہشت گردوں نے ہندوستان کی سیاحتی شعبے میں کو پنکچر کیا تھا وہ بناتے رہے، یہ اس طرح ایک پنکچر کہا جاتا ہے۔ اور آپ کو یہ بتا دوں کہ ہمارے کشمیری بھائیوں نے جس طرح سیاحوں کی مدد کی اور ان زخمیوں کو دلاسا دیا، ان کا علاج کیا، تو وہ ڈاکٹرز وہ پنکچر بناتے ہوئے پکڑے گئے۔ یہ ہوتا ہے پنکچر بنانا۔ اور پچھلے 10-12 برسوں کے ساتھ عالمی سطح پر ہندوستان کی چھبی کو جس طرح پنکچر کیا گیا تھا، آج مسلمان اس پنکچر کو بناتے ہیں۔ وزیر اعظم نریندر مودی بھی یہ جانتے ہیں۔ ریاض صاحب یہ آپ بولنا بھول گئے، جی پاکستان پہ جو حملے کریں، جو میزائل بنائے ہیں، وہ میزائل مین کے بارے میں بولنا۔ جی ہاں، اے پی جے عبدالکلام کو یاد کر رہے ہیں، جنہوں نے ہندوستانیوں کو خواب دیکھنا سکھایا تھا۔ یہ وہی خواب تھا جس کا خواب جو دیکھا تھا ٹیپو سلطان شہید نے، اور حضرت ٹیپو سلطان شہید کو میزائل مین نہیں بلکہ راکٹ مین آف انڈیا کہا جاتا تھا، جنہوں نے ساری دنیا میں پہلی مرتبہ راکٹ بنایا تھا۔ اور راکٹ آج بھی وہ برطانوی جو میوزیم ہے اس میں رکھے ہوئے ہیں، نہیں وجہ صاحب؟ بالکل صحیح کہا۔ جی تو یہ پنکچر بنانے والے ہوتے ہیں، ہندوستان کی تہذیب کو پھٹنے سے بچا رہے ہیں، ہندوستان کی تہذیب کو پنکچر ہونے سے بچا رہے ہیں، تو یہ بچا رہے ہیں۔ جی اچھے انداز میں پیش کیا آپ۔ نہیں دیکھیے فرقہ پرست درندے کس طرح کے کام کر رہے ہیں۔ وقت کی ضرورت ہے، اس طرح کی بات ہونی چاہیے، جی کیونکہ ہم نہ صرف ہندوستانی بلکہ ہندوستان کو چاہنے والے، ہندوستان سے محبت کرنے والے ہیں، اور ضرورت پڑی تو اپنی جانوں کی قربانیوں کا تحفہ بھی پیش کرنے۔ بالکل۔ اب ضمیر احمد خان کرناٹک کے ریاستی وزیر ہے، انہوں نے کہا کہ اگر مودی اور امت شاہ مجھے کہتے ہیں، آرڈر دیتے ہیں، تو میں خودکش جو بیلٹ ہوتا ہے وہ باندھ کر پاکستان میں کود جاؤں گا، اپنی جان دے دوں گا۔ دیکھیے لیکن ایسی اس طرح کی بات کسی بی جے پی کی لیڈر نے آج تک نہیں کی۔ نہیں، وہ کر بھی نہیں سکتے۔ جی خالی باتیں کرتے ہیں، لیکن ہنسی اس لیے آ رہی ہے کہ ان لوگوں پر ہنسنا ضروری ہے، کیونکہ یہ دوسروں پر ہنستے ہیں، یہ دوسروں پر طنز کرتے ہیں، طنز و طعنے کے تیر برساتے ہیں، جبکہ یہ کچھ نہیں کرتے۔ یہ کرتے ہیں تو ملک کو نقصان پہنچا رہے ہیں۔ بالکل صحیح کہا۔ جی اور ویسے بھی آپ دیکھیں گے کہ وزیر اعظم نریندر مودی نے آج ایک دوسری خبر سنا رہا ہوں میں آپ کو، ایک اعلیٰ سطحی اجلاس کی صدارت کی، اور اس میں کل جماعتی نہیں، اعلیٰ سطحی اجلاس کی صدارت کی، جس میں صرف اعلیٰ عہدیدار تھے، اور انہوں نے یہ دیکھا کہ جو ریاستی حکومتیں ہیں، جو گورنمنٹ کے ملازمین ہیں، اعلیٰ عہدیدار ہیں، وہ کس طرح موجودہ حالات، موجودہ صورتحال سے نمٹنے کے لیے تیاریاں کر رکھی ہیں۔ میں تھوڑی دیر پہلے دیکھا تھا، کل جماعت اجلاس بھی ہوا ہے۔ کل جماعت اجلاس، جی بے شک آپ نے بالکل صحیح کہا ہے۔ اسی میں تو راجناتھ سنگھ نے کہا کہ پہلگام واقعے کے بدلہ جو لیا گیا ہے جاری ہے، بول کے بتا۔ جی ہاں جاری ہے۔ اس میں 100 دہشت گرد مارے گئے ہیں، پہلگام واقعے کا جو بدلہ لیا گیا تھا اس میں، اور اب جو ہے اظہر مسعود کیا ہے ان کے، جی 14 لوگ ان کے خاندان کے 14 لوگ ہلاک ہوئے، 10 تو ارکان خاندان ہیں اور 4 جو ہے باعتماد رفقا ہے۔ اور افسوس کی بات یہ ہے نہیں مجھے صاحب، آپ دیکھیں گے کہ وزیر اعظم نریندر مودی سعودی عرب کا دورہ منسوخ کر کے آ جاتے ہیں، سب یہ سمجھتے ہیں کہ وزیر اعظم کس قدر فکر مند ہے، لیکن آپ دیکھیں گے کہ وزیر اعظم کل جماعتی اجلاس ہوتا ہے فوری طور پر اس میں شرکت نہیں کرتے، بلکہ بہار کی ایک ریلی میں جاتے ہیں اور ہنستے ہوئے نتیش کمار سے تبادلے خیال کرتے ہیں خوشیوں کے انداز میں۔ اور دوسری بات بتا رہا ہوں، آج بھی جو کل جماعتی اجلاس ہوا، راجناتھ سنگھ نے اس کی صدارت کی، وزیر اعظم دور رہے۔ یہ کیا ہے سمجھ نہیں آتا۔ دیکھو ریاض صاحب بالکل سچ کہا آپ نے کہ بحیثیت وزیر اعظم مودی کو کل جماعت اجلاس میں شرکت کرنا چاہیے تھا، اپوزیشن جماعتوں کی جو رائے ہے وہ سننا تھا، اپنا جو پلان ہے، منصوبہ ہے وہ بھی بتانا چاہیے تھا، لیکن وہ نہیں ہے۔ لیکن اس وقت جو ہے نا، اب کرٹیسزم کرنے کا وقت۔ جی راہل گاندھی نے بھی یہی کہا، ہم بی جے پی کے خلاف ہیں نظریاتی طور پہ، لیکن آج ملک کے لیے ہم ان کے ساتھ ہیں۔ جی ہاں بالکل، یہ چیز ہے، لیکن ان کو بھی سمجھنا چاہیے نا، یہ باتیں ہیں۔ جی تو بہرحال ناظرین، آپ نے دیکھا کہ کس طرح کے حالات پیدا ہو رہے ہیں، لیکن ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ عرب ممالک سے لے کر مسلم جتنے ممالک ہیں وہ ہندوستان اور پاکستان کو مشورہ دے رہے ہیں کہ آپ جنگ نہ کریں، کیونکہ یہ جنگ سارے علاقے کے لیے بہت ہی خطرناک ثابت ہو سکتی ہے۔ اور اس سلسلے میں آپ کو بتا دوں کہ ہمارے مرکزی وزیر خارجہ جے شنکر نے اپنے ایرانی ہم منصب عراقچی سے بات کی ہے، اور عراقچی کو بتایا کہ ہندوستان یہ نہیں چاہتا کہ یہ جنگ پھیلے، جبکہ پاکستان کہتا ہے کہ ہم اس جنگ کو آگے بڑھائیں گے۔ دیکھیے
पाकिस्तान खाली सिर्फ बातें कर सकता है, अरे पता आपके पास है क्या? कुछ भी। पहले वो माली मसाइल का शिकार जी है, हाँ, माली बहरान का शिकार है, अशिया ज़रूरत की कीमतें आसमान को छू रही है, जी, जी। पेट्रोल नहीं है आपके पास, जी, जी। बरखी नहीं है आपके पास, जी, जी। भारी रकम देखिए, आप कर्जों में मुब्तला है पूरी तरह। अगर आप जंग के लिए जाते हैं तो मैं समझता हूं कि पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा नुकसान होगा। अभी कल जिस तरह से हिंदुस्तानी फ़ौज ने हमले किए थे, इसके बाद पाकिस्तान का जो स्टॉक एक्सचेंज है वो बंद हो चुका है। जी जी जी। वैसे भी आप देखेंगे कि न्यूज़ एडिटर सियासत जनाब आमिर अली खान MLC, उन्होंने तो कल कहा कि हम फ़ख्र का इजहार करते हैं हिंदुस्तानी मुसलमान अपने सिपाहियों पर। बिल्कुल करना भी चाहिए। पर सोफिया कुरैशी की उन्होंने सताइश भी की। जी जी। देखिए हिंदुस्तान के तमाम मुसलमान, जी जी, चाहे वो आम मुसलमान हो या फिर ऐवानों में नुमाइंदगी करने वाले हो, वो तमाम लोग इस वक्त आमिर अली खान के साथ तमाम दूसरे लोग भी हिंदुस्तानी फ़ौज के साथ खड़े हैं। बिल्कुल। हिंदुस्तानी हुकूमत के साथ खड़े हैं। जी हाँ, जी हाँ। हर भरपूर मदद कर रहे हैं, होना भी चाहिए, करना भी चाहिए, क्योंकि जिस तरह से हमारी बहादुर फ़ौज ने दहशतगर्दों के ठिकाने को नुकसान पहुँचाया है, वो काबिल सतश इक़दाम है। और नईमत साहब आपको बता दूं कि तराने हिंदी, जैसे कि मैंने अपने प्रोग्राम में कहा कि जय हिंद का नारा हैदराबाद के आबिद हसन सफरानी ने लगाया था, और वो नारा आज वज़ीर-ए-आज़म लगा रहे हैं, BJP कायदीन लगा रहे हैं, RSS के कायदीन लगा रहे हैं। आपको ये बताना ज़रूरी है कि कश्मीर की जब बात आती है तो वहाँ की जो हसीन वादियाँ हैं, 1904 में अल्लामा इकबाल ने तराने हिंदी लिखा, सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा। तो 1905 वो कश्मीर में पहुँचे और कश्मीर में वो एक शिकारा में बैठे आगे बढ़ रहे थे। कश्मीरी जो लड़कियाँ थी, छोटी मासूम लड़कियाँ, वो भी यही गा रही थी, सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा। तो हद तो यह है कि गांधी जी जब जेल में थे, वो भी जेल में यही गाया करते थे, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा। तो ये प्रोग्राम हमारा इख्तिताम को पहुंच रहा है, मैं भी यही कहूँगा, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़।